اس میں دو حصے ہیں خاصہ سے غور کرنے کے. ایک تو یہ کہ تقوی کو ہم سمجھ لیں کہ تقوی کا مطلب کیا ہے تاکہ عمل کریں ہم زندگی میں لائیں اس کو. عام طور سے جب تقوی کی بات بیان کرنے والے علماء کرتے ہیں تو سننے والے عام لوگوں کے ذہنوں میں یہ آتا ہے کہ تقوی تو ہے بڑے لوگوں کا کام ہے بزرگوں کا کام ہے, ہم تو ایسے ہی گناہ گار معمولی آدمی ہم کیا تقوی اختیار کریں. آتا ہے کہ یہ سب شاید غور کریں کہ قرآن میں جو کچھ احکام ہیں اللہ کی شریعت میں جو کچھ احکام ہیں وہ صرف بزرگوں کے لیے تو نہیں ہے, ہم جیسے گناہ گاروں کے لیے بھی تو ہیں بلکہ ہمارے لیے زیادہ ہیں. اللہ تعالیٰ تمام ایمان والوں کو مخاطب کرتے ہیں کہ تم سب اللہ سے کرو ایک بات تو یہ. دوسری بات یہ کہ جنت میں کیا ہمیں نہیں جانا ہے, کیا جنت میں بس خاص ہی لوگوں کو جانا ہے؟ ہم تو سب چاہتے ہیں جنت میں جانا, ہم سب کی دعا بھی ہے اللہ ہم سب کو اور ہمارے متعلقین کو جنت میں پہنچائے. جنت میں جانا ایک منزل ہے, ایک مقصد ہے, اور اس کے لیے ہم سب مستعد ہے, تیار ہے جانے کے لیے, خواہش مند ہے جانے کے. بلکہ جب ہم دعا کرتے ہیں تو جنت الفردوس کی دعا کرتے ہیں, حدیث میں جو وہ ہے کہ جب تم اللہ سے مانگو فصل الفردوس فردوس مانگو. حالانکہ کام ہم سیدھے جنت کے نچلے حصوں کے بھی نہیں کر رہے ہیں, تو سوچنے کی بات ہے کہ ہمیں زیادہ ضرورت ہے اپنے آپ کو بدلنے کی. اب اس میں بدلنا کیا ہے؟ دو باتیں ہیں. تقوی میں جو اللہ سے کرنے کا مفہوم ہے اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں جیسا دیکھنا چاہتے ہیں ویسے بن جاؤ. اللہ تعالیٰ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ تمہارا معاملہ اللہ کے ساتھ بھی ٹھیک ہو اور اللہ کے بندوں کے ساتھ بھی ٹھیک ہو. ہمارا قصہ یہ چل رہا ہے کہ نہ اللہ کے ساتھ معاملہ ٹھیک چل رہا ہے نہ بندوں کے ساتھ. گڑبڑ کیا ہے؟ فکر نہیں ہے, آخرت کی فکر نہیں ہے, جنت میں جانے کے بارے میں یہ فکر نہیں ہے کہ جانا کیسے ہے, تو عمل نہیں ہو رہا ہے, بدلنے کی بات نہیں ہو رہی ہے. پھر ایک چیز اور ہے جو میں خاص طور سے کہنا چاہتا ہوں کہ عام طور پر کچھ گناہ ایسے ہیں جن کو لوگ گناہ بھی سمجھتے ہیں اور جہاں تک ہو سکے بچنے کی بھی کوشش کرتے ہیں. مثال کے طور پر بدکاری ہے, زنا. عام ہر آدمی کوشش کرتا ہے یا ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ بچائے سکتے کچھ لوگ مبتلا ہوتے ہیں, لیکن اکثر لوگ جانتے ہیں کہ بدترین گناہ ہے تو بچنے کی کوشش کرتے ہیں. یا چوری کرنا ہے, چوری سے بچتے ہیں, کیونکہ چوری میں گناہ ہونے کے علاوہ پٹائی کا بھی نمبر ہے, یعنی دنیا میں سزا بھی مل جاتی ہے, اللہ کے بندوں سے معاملہ بڑھتا ہے. یا اس قسم کے اور گناہ ہیں جیسے قتل کرنا ہے, جلدی سے کوئی آدمی قتل کا گناہ نہیں کرتا. جادو ہے, سحر, ہر آدمی اس سے بچتا ہے, اکثر لوگ بچتے ہیں. تو کچھ گناہ ایسے ہیں جن کو ہم گناہ سمجھتے بھی ہیں اور گناہ سمجھ کر اسے بچتے بھی ہیں. کچھ گناہ ایسے ہیں جن کو ہم گناہ سمجھتے ہیں مگر بچتے نہیں ہیں. عام طور پر ان میں سر فہرست دو گناہ ہیں, ایک غیبت ہے اور ایک جھوٹ ہے. سب کو پتا ہے غیبت بہت بڑا گناہ, بدترین گناہ, مگر 99% نہیں, 999,000 لوگ غیبت کرتے ہیں, یعنی ہزار میں ایک ہی بچتا ہوگا شاید, مشکل ہے اتنا بھی. اللہ جانے کیوں کرتے ہیں؟ مزے لینے کے لیے کرتے ہیں, اپنی آسانی سمجھتے ہیں. کیا سمجھتے ہیں؟ ایسے جھوٹ کا معاملہ ہے, بے وجہ جھوٹ بول دیتے ہیں, چھوٹی سی غلط ہوتی ہے جھوٹ بول دیتے ہیں, یہاں تک کہ عادتاً جھوٹ بولتے ہیں. میں لوگوں کو دیکھتا ہوں سفر میں چلتے ہیں اور گاڑی میں چل رہے ہیں, بس سے جہاں جانا ہے وہاں سے فون آتا ہے کہ کہاں پہنچے, تو آپ نے دیکھا ہوگا اکثر لوگ جھوٹ بولتے ہیں, قریب بتا دیں گے. اگر دیوبند پہنچنا ہے تو کہیں مظفر نگر بائی پاس پہ ہے,
اللہ کے سامنے شرمندگی کی فکر نہیں ہوتی. تو ایک قسم یہ, مگر ایک قسم اور ہے میں جو کہنا چاہتا ہوں, کچھ گناہ وہ ہیں جن کو گناہ ہی سمجھتے ہیں اور ان سے بچتے بھی ہیں عام طور پر, کچھ گناہ وہ ہیں جن کو گناہ سمجھتے ہیں اور بچتے نہیں ہیں, اور کچھ گناہ ایسے ہیں جن کے گناہ ہونے کی طرف خیال بھی نہیں جاتا, سب کر رہے ہیں عام طور پر. ایسے گناہ جو ہیں آپ غور کریں, اللہ کے معاملات میں بھی ہیں اور بندوں کے معاملات میں بھی ہیں. اللہ کے معاملات میں عادت پڑ جاتی ہے کچھ چیزوں کی, مثلاً جو آدمی نماز نہیں پڑھتا وہ سارے اچھے اچھے کام کرتا ہے, نماز کے وقت خیال نہیں کرتا اس کا, یعنی وہ یہ نہیں سوچتا کہ میں نے آج کوئی گناہ کیا. اس نے فجر کی نماز بھی قضا کی, ظہر کی نماز بھی قضا کی, عصر کی نماز بھی قضا کی, مغرب کی نماز بھی قضا کی, عشاء کی نماز بھی قضا کی, ایک دن میں پانچ نمازیں, ایک نماز کا قضا ہونا بھی بہت بڑا کبیرہ گناہ ہے, اور اس نے پانچ نمازیں ایک دن میں قضا کی ہیں اور شام کو رات کو بیٹھ کے وہ اطمینان سے بیٹھا ہے جیسے اس سے کوئی غلطی نہ ہوئی, احساس بھی نہیں ہوتا اس کو کہ میں نے کوئی گناہ کیا ہے. اسی طرح سے بندوں کے معاملات میں کچھ گناہ ہیں جو عادتاً ہو رہے ہیں اور لوگوں کو احساس نہیں. مثال کے طور پر گھروں کے اندر جو برتاؤ ہے ہم لوگوں کا آپس میں دوسرے کے ساتھ, ماں باپ کا اولاد کے ساتھ, اولاد کا ماں باپ کے ساتھ, دونوں طرف سے غلطی ہو رہی ہے, بیوی کا شوہر کے ساتھ, شوہر کا بیوی کے ساتھ, اس سے آگے چل کر اولاد کے آپس کے معاملات میں بڑوں کا کردار, یعنی ایک تو وہ ہے کہ ہم نوجوانوں سے کہیں بھائی ماں باپ کی خدمت کرو, ساری دنیا جانتی ہے ماں باپ کی خدمت میں کوتاہی کرنا بہت بڑا گناہ ہے, لیکن دوسری طرف ماں باپ سے بھی کہنے کی ضرورت ہے کہ آپ بھی انصاف فرمائیں. یہ جو سفید گاڑی والے لوگ بیٹھے ہیں جن کے بچوں کی شادیاں ہو گئی ہیں, اس سال دو مہینے گزشتہ بہت سفر ہوئے پورے ملک میں, میں کہتا پھرا ہوں لوگوں سے, ہر بیان میں کہا ہے, میں آپ سے بھی کہتا ہوں مجھے بتائیں ایمانداری سے کیا گھروں کے اندر انصاف کرنے کی عادت ہے. میں پوچھوں گا تو ابھی پتا چل جائے گا, جب آپ کے بیٹے اور بہو کے درمیان اختلاف ہوتا ہے تو ہمیشہ کون صحیح ہے, آپ کا ووٹ ہمیشہ کس کے ساتھ ہے, بیٹے کے ساتھ ہی ہوتا ہے نا. سینکڑوں گھروں میں کوئی ایک گھر ہوگا جہاں بڑے جو ہیں سسر صاحب یا ساس صاحبہ وہ بہو کا ساتھ دے کے ہاں یہاں بہو سے کہہ رہی, اکثر کیا ہے بیٹا صحیح ہے بہو غلط ہے, اور جہاں آپ کی بیٹی نہیں ہے وہاں اگر کوئی اختلاف ہو تو ہمیشہ ہمیشہ کون صحیح ہے, بیٹی صحیح ہے نام آپ غلط ہے. آپ غور کریں اگر ماں باپ کبھی اپنی بیٹی کی غلطی مانتے کہ بھائی یہ بات اس کی غلط ہے داماد کی صحیح ہے, تو اس کا گھر آباد رہے گا یا نہیں, کون بگاڑتا ہے, ہماری ناانصافی بگاڑتی ہے. یہاں تک کہ طے شدہ ہے ہمارے گھر میں جو بڑی عورت ساس بیٹھی ہے بڑی اچھی ہے بہو خراب آ گئی, اور جہاں ہماری بیٹی میں وہاں ساس خراب مل گئی, بتاؤ نہیں ایسا قاعدہ بھول گیا ہے. کیا مطلب ہے اس کا, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اللہ کے بندوں کے معاملات میں انصاف کے عادی نہیں ہیں, اور ہم سمجھ رہے ہیں کہ ہم دیندار ہیں, ہم نے داڑھی بھی رکھی ہوئی ہے, ہم نمازی بھی ہیں, اور روزانہ گھر کے اندر ظلم کر رہے ہیں. یہ ہے وہ گناہ جن کا احساس نہیں ہوتا, اور ہے گناہ. یہاں تک کہ ہمارے حالات تو یہ ہیں کہ اپنی سگی اولاد میں بھی ناانصافی کر جاتے ہیں, ایک بیٹا زیادہ کماتا ہے ایک کی کمائی کم ہے تو ہمیشہ کون اچھا لگتا ہے, دونوں میں جب اختلاف ہوتا ہے تو ماں باپ کس کا ساتھ دیتے ہیں, جس کی آمدنی زیادہ اسی کا ساتھ دیتے ہیں. میرے پاس ایسے بہت سارے کیس آتے ہیں دعا کے لیے حل کرنے کے لیے, بہت معلوم آتے ہیں ماں باپ اپنی سبھی اولاد میں ناانصافی کرتے ہیں.
حدیث میں آیا ہے سابن بیمل ہوگا بچوں میں برابری کرو. یہ حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کچھ سکھا رکھا ہے. سیکھنا نہیں چاہتے آپ, ناانصافی کرتے اور نقصان اٹھاتے. اور ایک بات یاد رکھیں ہمیشہ, جن جو گناہ اللہ تعالیٰ کو زیادہ ناپسند ہے ان میں یہ ظلم اور ناانصافی. قرآن میں تو یہ فرمایا گیا کہ دشمنوں کے ساتھ بھی ناانصافی نہ کرو. جی ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا, کسی قوم کی دشمنی تمہیں ناانصافی پہ آمادہ نہ کرے ہرگز. اور فرمایا قولوا قوامین بالقسط شہداء لله ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربین. صحیح بات کہو, انسان کی بات کہو, چاہے اپنے خلاف ہو, چاہے ماں باپ کے خلاف ہو, چاہے رشتے داروں کے خلاف ہو. ہمارے یہاں کیا ہے, اپنے کا ساتھ دینا ہے, چاہے وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو. جو مزاج ہے, جو قانون ہے, وہ یہی ہے نا. میں ڈرتے ڈرتے کہتا ہوں, مگر مسلمانوں کو صحیح راستے پر ہی لانے کے لیے صحیح نیت سے کہتا ہوں کہ جس قوم کا مزاج اتنا زیادہ اپنے گھروں میں ناانصافی کا ہے, کیا اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے ہاتھ میں اقتدار دے سکتے ہیں؟ ہم حکومت کرنے کے لیے جن سے اپنے گھروں میں انصاف نہیں ہوتا, اور پھر کس منہ سے ہم دوسروں کی ناانصافی کی شکایت کرتے ہیں؟ غیروں کی طرف سے ہمارے ساتھ بے شک ہوتی ہے ناانصافی, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ گھروں میں جتنی ہم کر رہے ہیں اتنی نہیں ہوتی. ہم دوسروں کی برائیوں کو جانتے ہیں, ہم کی برائیوں کا احساس ہمیں نہیں ہوتا. روزہ ہے, زیادہ بات کرنے کی ہمت نہیں ہے, مگر ایک حدیث ذہن میں ہے, وہ ضرور سنانا چاہتا ہوں. اور اس میں جو مضمون ہے وہ ہم سب کے لیے بہت زیادہ فائدے کا ہے. اور صحیح بات یہ ہے کہ پورے 2 مہینے پورے ہندوستان میں میں وہ حدیث بھی سناتا رہا ہوں تاکہ لوگوں تک پہنچ جائے. عن ابي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم عن الله عز وجل. حضرت ابو ذر الغفاري مشهور صحابی, وہ نقل کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نقل کرتے ہیں اللہ تعالی سے, یعنی گویا اللہ تعالی کی بات براہ راست نقل ہو رہی ہے, اللہ کی طرف سے بات ہو رہی ہے. اللہ تعالی فرماتے ہیں يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. یہ جب آج ہوئی ہے, اے میرے بندو, میں نے اپنے اوپر ظلم حرام کر رکھا ہے. اللہ تعالیٰ ظلم نہیں کرتے, حالانکہ اگر اللہ تعالیٰ کچھ بھی کرے وہ ظلم بنتا ہی ہے. اگر اللہ تعالیٰ سارے مسلمانوں کو جہنم میں بھیج دے اور سارے معاملوں کو جنت میں بھیج دے, ظلم نہیں ہوگا. کیوں نہیں ہوگا؟ اس لیے کہ سب اللہ کے ہیں, اللہ کے بنائے ہوئے ہیں, اللہ کی ملکیت میں ہیں. اپنی ملکیت کو چاہے نہ اختیار ہوگا, ظلم نہیں ہوگا. مگر لوگوں کو ایسا لگے گا کہ ہمارے ساتھ تو وعدہ ہوا تھا وہ پورا نہیں ہوا, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں یہ بھی نہیں کرتا. جس کو تم ظلم سمجھتے ہو میں وہ بھی نہیں کرتا. لیکن ایک بات اور سنو, وَجَعَلْتُهُ بَيْنَهُمْ مُحَرَّمًا, ظلم کو میں نے تمہارے آپس میں بھی حرام بنایا ہے. فَلَا تَظَالَمُوا, یا اللہ ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو, ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو. کم سے کم اتنا تو کر لیں ہم لوگ کے ظلم سے اٹھا, اور زیادہ حقوق ادا کرنا تو کہاں کی بات ہے. کم سے کم ناانصافی چھوڑ دیں. سوچیں اس کو گھروں میں جا کر اس کو اس پر عمل کریں, گھر والوں کو بھی سمجھائیں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنی شان کو بیان کیا ہے, فرمایا یا عبادی کلکم ضال الا من ھدیتم فاستھدونی اھدیکم. اے میرے بندو, تم میں سے ہر ایک گمراہ ہے سوائے اس کو جسے میں ہدایت دوں, تو اس سے ہدایت مانگو کہ تمہیں ہدایت دوں گا. یا عبادی کلکم جاہل الا من اطعمتم فاستطعموني اطعمكم. اے میرے بندو, تم میں سے ہر ایک بھوکا ہے سوائے اس کے جس کو میں کھلاؤں, تو اس سے کھانا مانگو میں کھلاؤں گا. یا عبادی کلکم عار الا من کسوا,
فاستقسوني اقصكم اے میرے بندو تم میں سے ہر ایک بے لباس ہے سوائے اس کے جس کو میں کپڑا پہناؤں تو اس سے کپڑا مانگو کہ تم پہنا ہوگا اور اس کے بعد فرمایا یا عبادی انکم تخطئون فی اللیل والنہار بارہ کرو ضرور بچنیا فاستغفرونی اغفر لکم اے میرے بندو تم دن اور رات خطائیں کرتے ہو گناہ کرتے ہو غلطیاں کرتے ہو اور میں سارے گناہ معاف کرتا ہوں تو مجھ سے معافی مانگو مجھ سے مغفرت مانگو میں تمہاری مغفرت کروں گا اور اس کے بعد فرمایا یا عبادی لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم کانوا علی اتقا فلرجل واحد منکم ما زاد ذلک فی ملک شیء اے میرے بندو اگر تمہارے پہلے اور بعد کے تمام لوگ اور تمام انسان تمام جنات یعنی شروع سے قیامت تک کے تمام انسان اور جنات کتنے خراب ہو کے چل جاتا ہے تم میں سب سے بڑے متقی آدمی کی طرح ہو جائے یعنی اللہ سے ڈرنے والا سب سے بڑا وہ آدمی گزرا ہو وہاں کسی نے یہاں لکھا کہ جیسے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سارے لوگ سارے انسان صرف مسلمان نہیں پیغمبر کی طرح ہو جائے اللہ سے ڈرنے والے تو اللہ تعالیٰ فرماتے میری بادشاہت میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا میں جتنا بڑا ہوں پہلے ہی سے سب عبادت کرنے لگے سب اللہ سے ڈرنے لگے تو ایسا نہیں کہ اللہ کی شان بڑھ جائے گی وہ شان پہلے ہی بڑھی تھی اور فرمایا بلو انا فرق فاقر ہوں وین سب مجھد ہوں کام والا جری جلی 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 مانا مسلالی و بلکل کی شیئر اور اگر یہ سارے لوگ شروع سے آخر تک کے تمام انسان تمام جنات کہ تم میں سب سے زیادہ نافرمان آدمی کی طرح ہو جائے بہت کسی نے یہاں دیکھا شیطان بن جائے سارے لوگ شیطان ابلیس کی طرح بن جائے اتنے نافرمان ہو جائے اللہ کے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میری سے کوئی فرق نہیں پڑتا میری شان میں میری بادشاہت میں کوئی کمی نہیں آئے میں جتنا بڑا ہوں ویسے ہی ہوں میری شان تمہاری عبادتوں سے نہیں بڑھتی اور میری شان تمہارے گناہوں سے نہیں گھٹتی میں اپنی جگہ ہوں اور اس کے بعد فرمایا راجمانی اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ ہم آپس میں ایک دوسرے کا
ساتھ ناانصافی نہ کرے اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ بھی ہمارا معاملہ وہی ہونا چاہیے. تو خلاصہ یہ ہے کہ اس رمضان میں کوشش کر کے ہم رمضان کے ایام کو اس طرح گزارے کہ جو مقصد بتایا تقویٰ حاصل کرنے کا, اور تقویٰ کی یہ ساری تفصیل کہ ہر قسم کے گناہوں سے بچنا ہے. جن گناہوں سے ہم بچتے آئے ہیں بچتے آئے ہیں, لیکن جن گناہوں سے نہیں بچ رہے آج سے نہیں کر رہے ہیں ان سے بچنا ہے, ان سے پرہیز کرنا ہے. اور جن گناہوں کے گناہ ہونے کی طرف توجہ نہیں تھی اب توجہ ہو رہی ہے ان سے بھی بچنا ہے. پکا ارادہ ہم کر لیں تو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوگی. پھر یہ کہ اللہ سے بار بار استغفار کرتے رہیں. رمضان کے ایام میں دو تین چیزوں کا خاص طور سے اہتمام کریں. سب سے بڑھ کر تو قرآن کریم کی تلاوت ہے. قرآن کریم اس مہینے کی بہار ہے, سارے سال کی بہار ہے, لیکن اس مہینے میں قرآن کریم کی رونق اور رحمت اور برکت اور زیادہ ہوتی ہے, مناسبت ہے. اسی کلام اللہ تعالیٰ سے استغفار کثرت سے کرتے رہیں, زیادہ سے زیادہ کرتے رہیں, چلتے پھرتے بھی کرتے رہیں, پورا استغفار لمبا پڑھیں استغفر اللہ العظیم کل ذنب واتوب الیہ, یا چھوٹا پڑھیں استغفر اللہ یا اللہم اغفر لی یا رب اغفر لی, جتنا جیسا موقع ہو جن جسموں جیسی طبیعت ہو پڑھتے رہیں کرتے رہیں. اسی طرح درود شریف کی کثرت زیادہ سے زیادہ کریں, اور ایک کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اس کا بھی کثرت سے ذکر کریں. تو امید یہ ہے کہ روزہ صحیح گزرے گا اور روزے کے ذریعے ہماری زندگی میں تقویٰ آئے گا. اسی کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور ہے جس پر دھیان دینے کی ضرورت ہے کہ رمضان کا یہ مہینہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مقرر کر کے ہمیں دے دیا گیا, ہمارے اوپر اس کو سایہ فکر کر دیا گیا, بلکہ ہمیں عطا کر دیا گیا اور اس کی برکات بھی ہمیں ملتی ہے. لیکن رمضان کے بعد کی زندگی کے لیے اسی میں تیاری کرنے کی ضرورت ہے, اور خاص طور سے یہ بات کہ اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کرنے کا خاص طور سے انتظار کرنا ہے. ہمارے مسلمان بھائیوں میں ایک زیادہ بڑی تعداد تو وہ ہے جس کو اپنی اصلاح کا خیال ہی نہیں, لیکن ہمارا جو دیندار طبقہ ہے اس میں یہ بات ہوتی ہے کہ ہمیں اپنی اصلاح کی فکر کرنی چاہیے, مگر اصلاح کے لیے کچھ کرنا بھی پڑتا ہے یا خیال رکھنا نہیں ہے. 24 گھنٹے کا جو اپنا ٹائم لمٹ ہے, میں لوگوں سے پوچھتا ہوں 24 گھنٹے میں کوئی آدھا گھنٹہ بھی اللہ والوں کے پاس بیٹھنے کے لیے ہے روزانہ؟ ہفتے میں ہے, مہینے میں ہے, ہمارے ٹائم لمٹ میں یہ کام ہی نہیں ہے. عجیب بات ہے. حالانکہ قرآن کریم نے فرمایا گیا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصالحین, اے ایماندارو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. اس کا مطلب یہ کہ اللہ کا تقویٰ جو آئے گا تو سچوں کے ساتھ رہنے سے آئے گا, صحبت صالح سے آئے گا, بازار میں نہیں آئے گا. میں سنایا کرتا ہوں ایک جگہ پر تقریب کر رہا تھا, بڑا سا جلسہ تھا مدرسے کا, تقویٰ پر بات ہو رہی تھی, بات ختم ہونے آئی تو دور سے ایک آدمی کھڑا ہوا اور کہنے لگا مولانا تقویٰ کہاں ملے گا, ایسے اس نے سوال مار دیا. تو میں نے فوراً خوشی کے انداز میں جواب دیا, پھر کہ یہ بتاؤ کپڑا کہاں ملتا ہے, کہنے لگی جو تو کپڑے کی دکان پہ ملے گا, اور میں کہا غلہ کہاں ملتا ہے, کہنے لگے اس کی دکان الگ ہے غلے کی دکان پہ ملے. تو میں کہا ٹھیک ہے, کپڑا کپڑے والوں کے یہاں ملتا ہے, غلہ غلے والوں کے یہاں ملتا ہے, تو تقویٰ تقویٰ والوں کے یہاں ملے گا. جن لوگوں کی زندگی میں تقویٰ ہے ان کے پاس جاؤ گے تو تقویٰ آئے گا, بازار میں نہیں ملے گا تقویٰ, صحبت سے اس میں آسانی ہوگی. تو اس کو بھی اپنا مزاج بنائے. ہمارے اوپر اللہ کی نعمت ہے کہ جگہ جگہ علماء موجود ہیں, ورنہ سچی بات یہ ہے ہم نے ایسے علاقے دیکھے ہیں اس ہندوستان میں بھی اور ہندوستان سے باہر بھی کہ جہاں 50 میل تک کوئی عالم نظر نہیں آتا, اور آپ کے یہاں یہ ہے کہ جس طرف آپ مڑے اس طرف قدم رکھیں کوئی عالم نظر آئے گا, کوئی علماء مل جائے گا. یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے. بزرگوں کے یہ ناکائیں چل رہی ہیں, احتکاب ہو رہے ہیں مسجد رشید میں, مسجد چھتا میں اور دوسرے علاقوں میں جگہ جگہ, تو ان سب سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے تمام معاملات کو صحیح کرنا آسان فرمائے اور قبولیت عطا فرمائے. اور یہاں بھی جو نظام چل رہا ہے ہمارے مائیں حضرت مولانا سید محمود مدنی دامت برکاتہ کی نگرانی اور سرپرستی میں, اللہ تعالیٰ اس کو استحکام اور ترقی اور قبولیت عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.
Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.